مزار کو پوجنا غلط ہے, حرام ہے. میں جانتا ہوں کہ کئی مسلمان انجانے میں علم کی کمزوری کے وجہ سے وہ مزار پہ جاتے ہیں. اور میرا یہ کہنا ہے کہ بھوس کا کلچر جو ہے, یہ کلچر ہمارے زندگی میں آ جاتا ہے, اور ہمارے باپ دادا پہلے کہیں نہ کہیں ہندو تو ہوں گے, تو ہمارے باپ دادا جاتے تھے مندر, تو ابھی جا رہے ہیں مزار میں. آہستہ آہستہ تبدیلی آ رہی. ذاکر نائک صاحب نے جھوٹ گڑا ہے ہم پر, یہ بس یہ منافق کی صفتیں دیکھتے جائیں. ذاکر صاحب کہتے ہیں کہ پہلے ہمارے باپ دادا کہاں جاتے تھے؟ مندر. اب جا رہے ہیں مزار. تو مزار آپ اس لیے جاتے ہیں کہ باپ دادا مندر جاتے تھے, یا اس لیے جاتے ہیں کہ رسول اللہ قبروں پہ گئے ہیں, صحابہ گئے ہیں اس لیے؟ رسول اللہ کیا غزوہ شہدائے احد کی مزار پہ تشریف نہیں لے جاتے تھے؟ رسول اللہ کے اصحاب بدر کے مزاروں پہ نہیں جاتے تھے؟ جنت البقیع میں آپ نہیں جاتے تھے؟ بخاری مسلم کی متعدد حدیثیں مل جائیں گی. ہم اس لیے جاتے کہ ہمارے نبی کی سنت ہے یہ. مگر یہ جھوٹا کیا بول رہا ہے؟ نہیں, مزار پہ اس لیے جاتے, پہلے مندر جاتے تھے. اچھا دیکھیں, مندر سے ولی کو کمپیئر کر رہا ہے. بتائیے, مندر کا رکھا ہوا بت اور مزار میں رکھے ہوئے مدفون ولی اور بت میں کچھ فرق ہے کہ نہیں ہے؟ جو کسی اللہ کے ولی کو بت بولے اس کا کیا ہونا چاہیے حشر؟ اس کا خود کا کیا انجام ہونا چاہیے؟ اب آئیے یہ دوسرے جذبات کی صاحب کو سنیں. یہ فل جذبات میں رہتے ہیں ہمیشہ. سنیے, 1400 برس میں آج اس شیطان نے کیا کچھ نہیں گل کھلایا ہوگا, تمہاری ایمانوں کے اندر ملاوٹ نہیں کیا ہوگا, تمہیں گمراہ نہیں. اور یہ بھی 14 برس, برے صغیر ہندو پاک کو اپنی نظروں میں رکھو, بنگلہ دیش اپنی نظروں میں رکھو, جہاں بھی مغلیہ سلطنت, آپ کے اوپر رافضی شیعوں کا کنٹرول, آپ کے اوپر رافضی شیعہ مسلط تھے. اس کے بعد انہوں نے کتنا خلط ملط اس دین کو کیا, اور پھر ہندو کافروں کے ساتھ مسلمانوں کی رہائش, کیا کچھ نہیں کیا ہوگا شیطان نے, اور کیا, جس کا نتیجہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج بستی بستی, شہر شہر, ملک ملک, نگر نگر, ہر جگہ غیر اللہ کی پرستش ہو رہی ہے, غیر اللہ کی عبادت ہو رہی ہے. اللہ کے سوا غیروں کو مشکل کشا مانا جا رہا ہے, اللہ کے سوا غیروں کو پوجا جا رہا ہے, اور نام یہ رکھا جا رہا ہے کہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں, ہم اصلی ٹیٹیس ہیں, ہم ٹناٹن سنی ہیں, ہم میں قطعاً کوئی ملاوٹ نہیں ہے, ہم پکے عاشق رسول ہیں, ہم پکے اولیاء کے دوست, اولیاء اور صالحین کے ماننے والے. معراج ربانی کہہ رہے ہیں کہ نام ٹناٹن سنی رکھا جا رہا ہے, اپنے آپ کو پکا سنی بولا جا رہا ہے, بستی بستی, جگہ جگہ مزاروں کی پوجا ہو رہی ہے. آپ مزاروں کو پوجتے ہیں کہ تعظیم کرتے ہیں؟ تعظیم اور پوجنے میں ان کو فرق نہیں معلوم. آئیے, یہ دونوں صاحب کے نزدیک شرک ہو رہا ہے, معراج ربانی کے نزدیک بھی شرک ہو رہا ہے, قبروں پہ جا کے شرک کر رہے ہیں. اور انہوں نے تو کھل کر ہی بول دیا, ڈاکٹر صاحب نے, ذاکر نائک صاحب نے, کہ باپ دادا پہلے مندر جاتے تھے, اب مزار پہ جا رہے ہیں. پہلے مندر کی پوجا ہوتی تھی, اب قبروں کی پوجا ہوتی. یہ صاحب تو سب سے آگے نکلے. انہوں نے کہا, اب کیا کہا, میں بعد میں دیکھوں گا اور آپ کی ذہانت پہ چھوڑتا ہوں. میں پوچھوں گا کہ کون سا جملہ آپ نے پکڑا ہے. میں چاہ رہا ہوں اپنی قوم میں صلاحیت آئے کہ ان کی خباثت کو بھی پکڑنا شروع کر دیں ہم. یہ صلاحیت پیدا کیجیے کہ کہاں شیطان اپنا حربہ استعمال کر رہا ہے. آئیے اس کو سنیں. اللہ رحمت کرے امام عبدالعزیز آل سعود رحمت اللہ علیہ پر, جس نے ایک بار پھر اس دھرتی کو شرک سے پاک کیا, اور رب کے گھر میں کھڑے ہو کر رب سے ڈر کر کہتا ہوں, اللہ کی قسم کائنات کی سیر کر لو, اللہ کی قسم کائنات کی سیر کر لو, آپ کو امام عبدالعزیز رحمہ اللہ کی اس پاک سرزمین کے علاوہ کوئی دھرتی نظر نہیں آئے گی جہاں پر اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کیا جائے. یہ وہ دھرتی ہے جہاں پہ کرتن چھکتی ہے تو اللہ کے سامنے, آواز بلند ہوتی ہے تو اللہ کے نام کی, اللہ کے علاوہ کسی اور کی درگاہ نہیں ہے, اس دھرتی کو پاک کر دیا گیا. بتائیے کون سا جملہ پکڑا آپ نے؟ اللہ کی قبر. اور دوسرا, بس ایک ہی پکڑا گیا. ہاں بولیے جی. یہ مزیدار بات نہیں ہے. نہیں, ادھر سے آواز آئی تھی کائنات کی سیر کر لو. میرے لیے سب سے اہم یہ ہے, کہا اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں. کہاں کہہ رہا ہے؟ یہ مسجد میں. میں نے کہا منافق کی پہلی کوالٹی کیا ہے؟ جھوٹ بولے گا. جھوٹ سنو اس کا. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں, کائنات کی سیر کر لو,
امام عبدالعزیز آل سعود کی اس پاک زمین یعنی سعودیہ عربیہ کے علاوہ کوئی زمین نہیں جہاں شرک نہیں کیا جاتا ہو. کائنات میں ساتوں آسمان بھی آتے ہیں، یعنی ساتوں آسمان کے فرشتے بھی مشرک ہیں. صرف توحید کہاں ہے؟ صرف واحد ایک سعودیہ میں. اس پہ قسم کھا رہا جھوٹ. اب میں تو کہہ رہا ہوں جھوٹا ہے تو جھوٹی قسم کھائیں گا. تو ان کے نزدیک فرشتے بھی مسلمان نہیں. اور پھر جملہ دیکھیے آگے، آپ کہوں گے کہ نہیں زبان سے نکل گیا ہوں گا، نکلا نہیں ہے، قصدن بولا گیا ہے، دو بار بولا ہے. کائنات کی سیر کر لو، امام عبدالعزیز آل سعود کی اس پاک زمین کے علاوہ کوئی سرزمین نہیں ملے گی جہاں غیروں کو پوجا نہ جا رہا ہے اور شرک نہ کیا جا رہا ہے. یعنی فرشتے بھی وہاں کوئی مورتی ورتی رکھ کے پوجا پاٹ کر رہے ہیں. استغفر اللہ. اب تیسرے صاحب جرجی صاحب ہیں. اب اس کی بڑی غور سے سنو، یہ کمپیئر کر رہا ہے تقابل. آئیے ان کا تقابل سنیں آپ. فرق اتنا ہے، دلیل کیا ہے؟ تم کھڑی مورتی کی پوجا کر رہے ہو، وہ پڑی مورتی. ایک پڑی مورتی کی، ایک کھڑی مورتی کی. یہ شنکر بھگوان کی مورتی ہے، یہ بڑے پیر صاحب کا یا نظام الدین اولیاء کا مزار ہے. میں یہاں روک رہا ہوں، یہ شنکر بھگوان کی مورتی ہے اور یہ نظام الدین کا مزار ہے، دونوں میں کوئی فرق ہے یا نہیں ہے؟ اللہ کے ولی کو جو شنکر بھگوان کی مورتی کی طرح بولے ہو، کتنا بڑا نالائق شخص ہوں گا. آگے سنیں اب. یہ احمد رضا خان کا مزار ہے، یہ کھڑی مورتی ہے، یہ پڑی ہے. جو کام اس پہ ہو رہا وہی کام تو اس پہ بھی ہو رہا، ورنہ مجھے بتا دو. ہندو چنری چڑھائے مورتی پہ تو کافر، تم چادر چڑھاؤ تو پکے مسلمان، وہ ہار ڈالے تو کافر، تم پھول برساؤ تو پکے مسلمان. یہ کوئی چیز کھانے کی مورتی پہ چڑھائے تو کہے پرساد، پرساد کھانا حرام. یہاں پر کوئی چیز چڑھائی جائے اس کو کہو تبرک ہے، اور یہ کھانا بڑا مبارک. ہندو مورتی دھو کر اس کا پانی پی اور کہے کہ یہ گنگا جل سے زیادہ پاک پوتر ہے، اس سے بیماریاں صحیح ہو جاتی ہیں. مسلمان عرس کے موقع پر قبر دھو کر پانی اس کے بوتلوں میں بھرے اور کہے کہ اس کے آگے تو زمزم بھی فیل ہے، تو یہ پکا مسلمان. جو کام اس پہ ہو رہا ہے وہی کام تو اس پہ ہو رہا ہے. اور آج میں فتویٰ دینے کا عادی نہیں ہوں، لیکن آج جذبات میں ہوں، میں یہ فتویٰ دے کے چلا جاتا ہوں. میرے پیارے ساتھیوں، اللہ کی قسم، اگر بھارت کے اور پاکستان کے، ہندوستان اور پاکستان کے، ہندوستان کا یہ 20 کروڑ مسلمان اور پاکستان کا وہ 15 کروڑ 10 کروڑ مسلمان، اگر یہ چادر چڑھانے کے بعد، چنری چڑھانے کے بعد، پر تبرک کھانے کے بعد اگر یہ جنت کے اندر چلا گیا، تو کعبے کے رب کی قدم کھا کے کہتا ہوں کہ بھارت کا 60 کروڑ ہندو بھی ایک ایک کر کے جنت میں چلا جائے. اور اگر بھارت کا ہندو جنت بھی نہیں ہے، تو اتنا یاد رکھنا کہ پھر تم اپنے مسلمان ہونے کا سرٹیفکیٹ پیش کرو. تم وہ جہنم میں کیوں جائے گا؟ اگر وہ ان کاموں کی وجہ سے جہنم میں جا رہا ہے، تو تم یہ کام کیوں کر رہے ہو؟ تمہارے اندر یہ کام کیوں پائے جا رہے ہیں؟ تم بھی تو وہی کام کر رہے ہو. ارے اس نے تو پھر بھی مورتی لگا رکھی ہے، تم نے تو پتہ نہیں کس کو گاڑ دیا اور نام ہی اس کے بدل دیے. اب ذرا تبصرہ سنیں. کمپیئر ولی کو کسے کیا؟ مورتی سے. سب سے پہلی یہ جہالت دیکھیے آپ، معاذ اللہ، استغفر اللہ. اب دوسرا، انہوں نے الزام لگایا، مماثلت بتائی کہ ہندو دیوی پر پانی چڑھاتا ہے تو وہ پرساد، آپ قبر کا پانی دھو کے پیئے تو تبرک. ان سے پوچھو غسل کعبہ کیا ہے؟ وہ خود ان کا بادشاہ کرتا ہے. وہ غسل کعبہ کیا ہے؟ ایک چیز، چلیے آگے بڑھیں. دوسرا، اگر اسی کمپیئرزم کے تقابل سے ہی آپ مشرک بول رہے ہیں، تو پھر میں بھی کچھ جملے بولتا ہوں، اگر اس میں ہمت ہے تو جواب دے دے اسی کے لہجے میں، لب و لہجہ یہی میں اختیار کر رہا ہوں. کہ بھائی آپ کہتے ہیں کہ آپ پکے توحید کے ٹھیکیدار، زمزم کے پانی آپ مقدس سمجھے تو مسلمان، وہ گنگا کا سمجھے تو وہ کافر. تو آپ زمزم کا پانی مقدس سمجھنا بند کر دیجئے. آپ حج کو جاتے ہیں، وہ تیرت پہ جاتا ہے، تو اب حج کو جانا چھوڑ دیجئے.
وہ بت کے سامنے سر جھکاتا ہے، تم کعبے کے سامنے سر جھکاتے ہو، کعبہ بھی تو پتھر ہے. اب آپ کہو گے نہیں، سجدہ پتھر کو نہیں ہوتا، اللہ کو ہوتا ہے، وہ ایک نشانی ہے، ایک سمت ہے، سمت کا تعین ہے. تو ہندو بھی تو یہی کہتا ہے کہ یہ بھگوان نہیں ہے، یہ بھگوان کے جانے تک کا راستہ ہے.